भी देखनी चाहिए। अगर आप ये पूछो छोचन सो ले भी लेते हैं और अगर आपके तनख्वाह के 10 पॉइंट नहीं बनते तो फिर भी आप F52 नंबर के कोटे में नहीं आ सकते। और अगर आपने ये पूछो छोचन सो ले लेते हैं और अगर आपके पॉइंट 72 पॉइंट से ज़्यादा बनते हैं तो फिर आप दूसरे जो इल्बन कोटा होता है, जो कि ओपन कोटा होता है, तो आप उसमें भी नहीं जा सकते। मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ जो मैंने ये अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। प्यारे दोस्तों, आज की मेरी वीडियो साउथ कोरिया में जो लोग E9 से E7 वीज़ा अप्लाई करते हैं और उनके लिए जो पूछो छोचन सो होता है जिसके आपको 10 पॉइंट मिलते हैं उस बारे में है। प्यारे दोस्तों, इस टॉपिक के ऊपर मेरी ये पहली वीडियो है जो कि पूरी सनब के पूछो छोचन सो के हवाले से है। जो लोग पूरी सनब कंपनी में काम करते हैं और वो 52 पॉइंट पर वीज़ा लेना चाहते हैं तो उनको लाजमी तौर पर ये वीडियो देखनी चाहिए। कोरिया में आकर वीज़ा तब्दील करने के लिए जहां पर बहुत सारे और कवानीन हैं जिसके ज़रिए आप अपना स्टेटस तब्दील कर सकते हैं, तो वहां पर E9 वर्क वीज़े से आपको E7 4 वीज़े में जाने के लिए जो कोरिया की इमिग्रेशन ने पॉइंट सिस्टम बनाया हुआ है उसके 224 पॉइंट में से अगर आपके 52 पॉइंट बनते हैं तो आप लोग कोरिया में आकर अपना वीज़ा आसानी से तब्दील कर सकते हैं। लेकिन ये वीज़ा E7 में जाने के लिए जो लोग आप तब्दील करते हैं उसके लिए उन लोगों को ज़्यादा बेनिफिट मिलता है जो लोग आकर कंपनी तब्दील नहीं करते। वो आसानी से ये चीज़ काम कर सकते हैं और ये वो लोग काम करते हैं जो लोग दोबारा को उसी कंपनी में आते हैं, यानी कि अपना पहला वीज़ा कंप्लीट करके दूसरे वीज़े में ये प्रोसेस में जाते हैं। और जो लोग आकर कंपनियां तब्दील करते हैं तो उनके लिए इस पूछो छोचन सो से बहुत मुख्तलिफ काम करना पड़ता है जो कि कंपनी छोड़ने वालों के लिए नुकसानदेह अमल होता है और उन्हें आगे जाकर भी उनके लिए ये मसला बन सकता है। तो इसके लिए जो लोग कोरिया में जो लोग अभी रहते हैं और जो पूछो छोचन सो है जो कि कोरिया में जो कि 13 फरवरी से इन्होंने ऐलान भी कर दिया था और उसका जो अप्लाई करने की डेट है वो 20 जनवरी से लेकर 24 जनवरी के दरमियान है, यानी कि 4 दिन है और ये आज से डेट शुरू हो चुकी है। और इसका जो रिज़ल्ट होगा वो 6 मार्च को आएगा कि कितने लोगों को कौन कौन से लोग हैं जिन लोगों ने ये पूछो छोचन सो लिया है। मैं थोड़ी इस बात की वजाहत करता चलूँ कि इस पूछो छोचन सो के लिए वही लोग अप्लाई कर सकेंगे जिन लोगों ने पहले इल्बन छोचन सो पूरी सनब से लिया होगा। और जिन लोगों ने ये जो आपने उल्बन छोचन सो जो आप लेते हैं उसके लिए 1 लाख वान जब आपकी मंजूरी हो जाती है तो आप 1 लाख वान देते हैं। उसके बाद जब वो आपको मिलता है, कभी बाज़ कंपनी के पॉइंट थोड़े हों तो वो 5 नंबर का मिलता है और अगर आपके पॉइंट ज़्यादा हों तो आपको 10 नंबर का मिलता है। तो उस इल्बन छोचन सो की बेस के ऊपर आप 72 पॉइंट वाले कोटे में जाकर अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ आपकी मदद कर सकता है आपके पॉइंट के लिहाज से, लेकिन आपको 52 पॉइंट के ऊपर ये वीज़ा दिलाने में मदद नहीं कर सकता। तो अब ये जो पूछो छोचन सो है इसके लिए वही लोग अप्लाई करने के अहल होंगे जिन लोगों ने पहले इल्बन छोचन सो लिया होगा और जिनके पास वो ऑलरेडी पहले होगा वही लोग अप्लाई कर सकेंगे। जो इल्बन छोचन सो होता है वो आप साल के किसी टाइम भी जाकर अप्लाई कर सकते हैं, वो आपको मिल सकता है। लेकिन जो पूछो छोचन सो होता है पूरी सनब के लिए ये साल में सिर्फ 2 मरतबा आप अप्लाई करेंगे और इसका टोटल जो है ना, ये जो इसी बेस के ऊपर जिन लोगों को वीज़ा मिलेगा वो 400 लोग होंगे। जबकि ये जो डेट मैंने अभी आपको बताई है इसमें इस मरतबा 300 लोगों को मिलेगा। यानी कि जिन लोगों को ये पूछो छोचन सो मिलेगा तो वो यही समझे कि उन्हें एक तरह से E7 वीज़े का सर्टिफिकेट मिल गया है। और जिन लोगों ने इल्बन छोचन सो नहीं लिया हुआ पूरी सनब से तो वो लोग अपनी कंपनी को तंग भी ना करें और ख़ुद भी अपना टाइम ज़ाया ना करें और वो इसके लिए खुद अप्लाई भी ना करें।
تو اس کے لیے جب آپ اپلائی کریں، اس کے لیے جو آپ لوگ اپلائی کرتے ہیں تو اس میں آپ کو یہ چیز بھی دیکھنی چاہیے، اگر آپ یہ پوچھ و 5600 لے بھی لیتے ہیں اور اگر آپ کے تنخواہ کے 10 پوائنٹ نہیں بنتے تو پھر بھی آپ F52 نمبر کے کوٹے میں نہیں آ سکتے، اور اگر آپ نے یہ پوچھ و 5600 لے لیتے ہیں اور اگر آپ کے پوائنٹ 72 پوائنٹ سے زیادہ بنتے ہیں تو پھر آپ دوسرے جو الیون کوٹا ہوتا ہے، جو کہ اوپن کوٹا ہوتا ہے، تو آپ اس میں بھی نہیں جا سکتے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہاں جو میں نے یہ آپ کو بات بتائی ہے یہ بات آپ کی سمجھ میں بھی آئی ہوگی۔ اب اس کو پوچھ و 5600 کو لینے کے لیے یہ بڑی خوشخبری کی بات ہے کہ آپ پوری صنعت میں کام کرتے ہیں تو آپ نے اگر کمپنی تبدیل کی ہوئی ہے یا آپ نے اپنی جو مالک نے آپ کو آٹو ریلیز کیا ہوا ہے تو آپ اس بہاف کے اوپر بھی آپ یعنی کہ یہ اس میں پوچھ و 5600 بھی لے سکتے ہیں، لیکن جو چھجب کا کھوئنگ دمبو سے 5600 ملتا ہے اس میں وہی لوگ لے سکتے ہیں جو لوگ کمپنی تبدیل نہیں کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے جو اپلائی کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے وہ بالکل آسان اور سمپل ہے۔ اس کے تقریباً 8 سے 10 ڈاکومنٹس ہوتے ہیں۔ اس کا جو سینٹر ہے وہ سول کھنگنم یو کے ساتھ ہے، جسے پوری صنعت چیونگ کیلوگ سینٹر بھی کہتے ہیں۔ یہ پکچر بھی آپ لوگوں کے سامنے اسے دیکھ سکتے ہیں۔ اس بارے میں آپ ان سے معلومات بھی لے سکتے ہیں، میل بھی کر سکتے ہیں، کال بھی کر سکتے ہیں کہ ہم کس طرح لے سکتے ہیں، کیسے لے سکتے ہیں۔ اور اس میں یہ بات بھی ہے کہ آپ جب اپلائی کریں گے تو یہ آپ کی کمپنی اپلائی کرے گی، آپ خود اپلائی نہیں کر سکتے۔ آپ کو اگر اپنے طور پر خود کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح نہیں ہوتا۔ تو اس کے لیے جو اپلائی کرتے ہیں اس کے لیے جو سب سے پہلا ڈاکومنٹس ہوتا ہے وہ آپ کا جو اس کا شنچنگ سو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ کا اوریجنل جو کورین آئی ڈی کارڈ ہے اس کی فرنٹ اور بیک کی پکچر کاپی، اور اس کے بعد پاسپورٹ کی کاپی، اور اس کے بعد آپ کا جو کوریا میں جتنا آپ نے کام کیا گیا ہے جتنے کیونگ چونگ میونگ ہاگن سو کہتے ہیں وہ آپ کا اس کے ساتھ لگے گا، اور اس کے بعد جو آپ نے الیون جو 600 پہلے لیا ہوا ہے اس کی کاپی آپ کو دینی پڑے گی، کمپنی کا سابچہ ہوگا، اور اس کے بعد جو کمپنی ہے وہ اپنی طرف سے جو کمپنی کے پچھلے 3 سال کا جو ریکارڈ ہے وہ بھی دے گی، اور اس میں یہ بھی ریکارڈ دے گی کہ کمپنی میں کسی بندے کا ایکسیڈنٹ یا کسی بندے کو کوئی چوٹ، یا کمپنی ایسی تو نہیں ہے کہ جس میں خطرناک کام ہو اور اس کام کی وجہ سے کسی بندے کو کوئی ڈیمیج ہوا ہو یا کوئی اس کمپنی سے بندہ زخمی زیادہ ہوا ہو۔ تو یہ کمپنی کے ذریعے آپ لوگ اپلائی کریں گے تو کمپنی آپ کی وہاں اپلائی کرے گی، تو جب آپ کو وہ مل جائے گا تو وہیں آپ کا ایک طرح سے E74 ویزے کا ٹکٹ ہوگا۔ تو اس کے لیے جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو یہ نمبر اور ایڈریس اور میلنگ بھی آپ کے سامنے ہے، ان کے اوپر ان سے آپ کال کر کے بھی پتہ کر سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کا اگر کوئی لیول نہیں کیا ہوا تو پھر بھی آپ اس کے پوچھ و 5600 کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، اس میں لیول کی کوئی شرط نہیں ہے۔ اور جو اس کا الیون 5600 ہوتا ہے یہ اسی کے بعد ہی آپ اس پوچھ و 5600 کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک دفعہ استعمال ہوتا ہے اور سال میں ایک بار، یعنی کہ اس کا سال کا ٹائم ہوتا ہے، اور جو 115600 ہوتا ہے اس 5600 کو آپ اگلے سال اگر آپ کے پوائنٹ کم ہو رہے ہیں تو آپ اس کی دوبارہ 1,01,000 فیس لے کر وہ آپ دوبارہ بھی بنوا سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور جو آپ کا لیول وغیرہ ہے اگر آپ نے کیے ہوئے ہیں تو اچھی بات ہے، اور اگر آپ نے لیول وغیرہ کچھ نہیں کیے ہوئے تو پھر بھی آپ کے لیے اسے لینے میں بالکل آسانی ہوگی، اس میں کوئی مسئلہ نہیں بنے گا۔ پوری صنعت جو ٹیکنیکل کام ہوتا ہے اس میں 6 قسم کی انڈسٹریز آتی ہیں، میں نے بہت ساری ویڈیو پہلے بنائی ہیں، ان کو بھی میں اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈال دیتا ہوں، اور جو اس کے ڈاکومنٹس ہوتے ہیں جو لگتے ہیں جو بنانے پڑتے ہیں وہ کون کون سے پیپر آتے ہیں وہ بھی اسی میں ڈال دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے کوئی مزید مسئلہ اور پریشانی نہ ہو۔ تو جو لوگ پوری صنعت میں کام کرتے ہیں اور ان کے پوائنٹ تھوڑے ہیں اور انہوں نے لینگویج بھی نہیں کی ہوئی تو ان لوگوں کو لازمی طور پر یہ بنوا کر اپنا ویزا اپنا E9 سے E7 کرانا چاہیے، تاکہ وہ یہاں پر رہ کر ایک اچھا پیسہ کما کر پاکستان کے لیے ذرائع مبادلہ بھی بن سکیں اور کمپنی کو بھی سپورٹ کریں اور اپنی فیملی کو کوریا بلا کر یہاں پر بھی رہیں۔ اور میرے ساتھ جڑے رہیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔